शौकत से मनाया है और एक पूरा एक आतिशबाजी हुई और पूरा एक रंग व नूर की महफिल जो है वो इस्लामाबाद ने बपा की। उसकी वजह यह है कि मेरा ये मानना है और मैं ये समझता हूँ कि आज पाकिस्तान को जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो चैलेंज बैरूनी चैलेंजेस होते रहते हैं, मुआशी चैलेंजेस होते रहते हैं, लेकिन असल चैलेंज हमारा ये है कि हमने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जो पाकिस्तान है उसको वापस कैसे लेना है, रिक्लेम कैसे करना है। बांग्लादेश में 25 दिसंबर को इशफाक साहब ने एक आर्टिकल लिखा है, बांग्लादेश की एक सबसे बड़ी अखबार में वो आर्टिकल छपा है। उन्होंने कहा है कि कायदा जो मोहम्मद अली जिन्ना थे वो पाकिस्तान बना रहे थे तो उनको पता नहीं था कि वो चाहते क्या हैं, पाकिस्तान का मतलब क्या होगा। ये बात बिल्कुल ही गलत है और जो ये सोच है जो हिंदुस्तान में कई राइटर्स ने ये बात लिखी है और बांग्लादेश में भी अब ये बात कुछ राइटर्स ने लिखी है, ये उस कन्फ्यूजन की वजह है जो ख़ुद पाकिस्तान की रियासत में हमने देखा है कि पाई जा रही है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना किस तरह का पाकिस्तान चाहते थे। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जिस तरह का पाकिस्तान चाहते थे वो उन्होंने अपनी 3 जो बड़ी तकारीर हैं उनमें एक्सप्लेन कर दिया था। उनमें सबसे पहली तकरीर उन्होंने 11 अगस्त 1947 को की थी जो कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली से की थी। उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान की जो उस वक़्त फ़ौज थी उससे जो ख़िताब किया था, जो उन्होंने फ़ौज से बात की थी और फिर उन्होंने ब्यूरोक्रेसी से बात की थी। ये 3 बड़े ऑर्गन्स के साथ जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने गुफ्तगू की थी वो बुनियाद है हमारे नए पाकिस्तान जो उन्होंने बनाया था उसको समझने के लिए। और आज मैं समझता हूँ कि इमरान खान जिस पाकिस्तान को प्रोक्लेम करना चाहते हैं वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का वो पाकिस्तान है जो उन्होंने सोचा था। सबसे पहले तो ये कन्फ्यूजन बिल्कुल दूर कर लीजिए कि कायद-ए-आज़म कोई मजहबी रियासत चाहते थे। कायद-ए-आज़म पाकिस्तान को हरगिज़ एक मजहबी मुल्क के तौर के ऊपर नहीं देखते थे और ये सारे लोग जो आज कायद-ए-आज़म के नाम के ऊपर पाकिस्तान के लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं कि इस्लामी मुल्क का मतलब शायद मजहबी मुल्क था, ये कतई तौर पे ऐसा नहीं था। कायद-ए-आज़म का तो जो जिस किस्म के वो स्टाइलिश आदमी थे, जो उनका लाइफ स्टाइल था, जो अल्लामा इकबाल का लाइफ स्टाइल था, वो तो बिल्कुल भी ये लोग जो आजकल कायद-ए-आज़म की बातें करके पाकिस्तान को एक पसमानदा बैकवर्ड मुल्क बनाना चाहते हैं उससे मिलता जुलता नहीं था। कायद-ए-आज़म अपने दौर के एक बड़े मॉडर्न, प्रोग्रेसिव, फॉरवर्ड लुकिंग आदमी थे और इस तरह से अल्लामा इकबाल भी। तो इन कायदीन ने क्यों ये फ़ैसला किया कि पाकिस्तान होना चाहिए, मुसलमानों का एक मुल्क होना चाहिए? वो इसलिए फ़ैसला किया कि जो सियासत थी हिंदुस्तान की उसको वो देख रहे थे और उनको लग रहा था कि एक एक्सट्रीमिज़म यहाँ पे जब भी जमहूरियत आएगी तो यहाँ पे जो एक हिंदू मेजॉरिटी है उसकी क़यादत ऐसे लोगों के हाथ में चली जाएगी जो अक़लियतों का जीना दो भर कर देंगे। और आज हम हिंदुस्तान में देख रहे हैं कि किस तरीके से नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी ने मुसलमानों का जीना वहाँ पे दो भर कर दिया। अक़लियतों का आज न्यूयॉर्क टाइम्स का जो फ्रंट पेज है उसमें हिंदुस्तान में जो मसीही मिनॉरिटी है उसके साथ जो हो रहा है वो आज न्यूयॉर्क टाइम्स के फ्रंट पेज पे मुसलमानों के साथ जो वहाँ पे हो रहा है वो तो एक न्यू नॉर्मल हो गया। वहाँ पे लिंच, हमारे यहाँ ये सियालकोट में इंसिडेंट हुआ एक लिंचिंग का, एक जो वहाँ पे जान गई एक मासूम शहरी की, आपने देखा पूरा पाकिस्तान इकट्ठा हो गया और पूरे पाकिस्तान ने उस इक़दाम की मज़म्मत की। हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ ये रोज़ हो रहा है और किसी के कान पे जूं नहीं रेंग रही। ये वो हिंदुस्तान था तो हमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और जो पाकिस्तान की जो अकाबरीन है और मुशायरीन हैं जो 1947 में 1940 से 47 तक जिन्होंने पाकिस्तान के क़याम के लिए जदोजहद की, हमें उसके विजन की दाद देनी चाहिए। अल्लामा इकबाल के विजन की दाद देनी चाहिए कि जिन्होंने इतना साल पहले ये कंसीव कर लिया था कि जो मेजॉरिटी होगी और ब्रूटल मेजॉरिटी होगी वो क्या सलूक करेगी। तो उन्होंने एक सियासी एक नेशन स्टेट क्रिएट की जिसको हम पाकिस्तान कहते हैं। और उनका नेशन स्टेट क्रिएट करने का क्या मतलब था? नेशन स्टेट क्रिएट करने का मतलब ये था कि हम मुसलमानों को एक ऐसी
جگہ کے اوپر جو ہے وہ بچ سکیں جہاں پہ ان کی اکثریت ہو, جہاں پہ ان کے رائٹس پریزرو ہوں اور وہ ایک میجورٹی کے ہاتھوں یرغمال نہ ہو جائیں. پاکستان کے قیام کا مقصد اقلیتوں کے حقوق کو پریزرو کرنا تھا, تحفظ دینا تھا. لیکن بدقسمتی سے, اور اب آج کل تو مزید یہ ہو رہا ہے, آپ دیکھیے 2 ایکسٹریمسٹ رجیمز پاکستان کے رائٹ اور لیفٹ کے اوپر ابھری ہیں. ایک طرف افغانستان ہے جہاں پہ طالبان جو ہے وہ وہاں پہ آ گئے ہیں. ہم افغانستان کے عوام کی پوری مدد کرنا چاہتے ہیں, لیکن جس طرح سے اب کہیں کہ یہ عورتیں وہاں پہ اکیلے سفر نہیں کر سکتی, اسکول نہیں جا سکتی, کالج نہیں جا سکتی, اس قسم کی جو ایک ریٹروگریسو تھنکنگ ہے پاکستان کے لیے تو وہ خطرہ ہے. اسی طریقے سے ادھر ایک ہندو ایکسٹریمزم جو ہے وہ کھڑا ہو رہا ہے. سو پاکستان کی ریاست کا جو سب سے بڑی لڑائی ہے وہ یہ 2 ایکسٹریمسٹ جو تھنکنگ ہے, جو ایک متشدد اور ایک انتہا پسندانہ جو تھنکنگ ہے, ان دونوں سے جو لڑائی ہے یہ پاکستان کی سب سے اہم لڑائی ہے جو کہ ہمیں لڑنی ہوگی. ہمیں ناکامیاں بھی ہوئی ہیں, ہمیں کامیابیاں بھی ہوئی ہیں, لیکن ابھی تک پاکستان ہی اس خطے میں وہ روشن امید ہے جو کہ ان انتہاؤں کے درمیان رہ کر ان انتہاؤں سے باہر آ سکتا ہے. جب قائد اعظم محمد علی جناح نے 10 اگست کو 2 ان کے امپورٹنٹ سٹیپس تھے. ایک تو 10 اگست کو انہوں نے کہا کہ جو اوتھ ہے اس سے جو ریلیجن کے ہمارے پیرافریزز ہیں وہ نکال لیے جائیں تاکہ جو غیر مسلم ہیں یا جو لوگ بلیو نہیں کرتے وہ بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اوتھ کر سکیں, اوتھ لینا چاہیں تو وہ لے سکیں. اور پھر 11 اگست 1947 کو انہوں نے واضح کر دیا کہ پاکستان کے اندر اقلیتوں کا جو رائٹس ہوں گے وہ کیا ہوں گے. انہوں نے کہا کہ آپ آج سے آزاد ہیں اپنے مندر میں جانے کے لیے, اپنے گرجاؤں میں جانے کے لیے. ریاست کا کوئی بزنس نہیں ہوگا کہ وہ لوگوں کے مذہبی اقدار میں, مذہبی امور میں دخل دے. اس کے بعد ہمارے ہاں ایک بہت بڑی ریٹروگریسونیس آئی ہے, ایک بہت بڑا ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان نیچے گیا ہے. اور یہ کیوں گیا؟ میں اس لیے یہ کہتا ہوں کہ یہ قائد اعظم محمد علی جناح نے پاکستان کو مذہبی ریاست بنانے کا نہیں سوچا تھا, کیونکہ اگر پاکستان ایک مذہبی ریاست بننا ہوتا تو پھر تو دیکھیے پاکستان کی تحریک مولانا ابوالکلام آزاد یا مولانا مودودی چلاتے, کیونکہ جو علم تھا, جو مذہبی علم تھا, ابوالکلام آزاد کا تو کوئی مقابلہ نہیں تھا کسی سے. وہ تو ایک بہت بڑے عالم تھے. تفاسیر, انہوں نے تفسیر لکھی قرآن پاک کی جو سیلیبریٹڈ تفسیر ہے. ان کا جو حدیث کے اوپر جو علم تھا مولانا ابوالکلام آزاد کا, اس کا کوئی میچ نہیں تھا. اور پھر اس کے بعد مولانا مودودی, اور پھر اس کے بعد دیکھیے جو اس وقت ہمارے JUI جمعیت علماء اسلام کے جو اکابرین تھے, یہ تمام جو لوگ تھے یہ مذہبی حوالوں سے بڑے اکمپلشڈ لوگ تھے, بڑے ان کی جو تھی وہ بڑی قدر سمجھی جاتی تھی اور مذہب کے اوپر ان کا عبور تھا. لیکن ان لوگوں نے پاکستان کی تحریک کی قیادت نہیں کی, کیونکہ یہ کیا کہہ رہے تھے, یہ تو کہہ رہے تھے کہ ریاست جو ہے وہ اسلام میں اس کی گنجائش نہیں ہے اور سرحد نہیں ہو سکتی ریاست کی. لیکن جو قائد اعظم اور علامہ اقبال تھے انہوں نے ایک پولیٹیکل تھیوری کی بات کی, اور وہ ایک پولیٹیکل موومنٹ کی لیڈرشپ جو ہے انہوں نے وہ لی, اور اسلام کو پولیٹیکل انٹرپریٹ کیا, ریلیجسلی انٹرپریٹ نہیں کیا, پولیٹیکل انٹرپریٹ کیا کہ ایک ایسا ملک ہونا چاہیے جہاں پہ جو اسلام کو ماننے والے ہیں, مسلمان ہیں اور اقلیتیں ہیں, وہ ایک ایسی جگہ پہ رہ سکیں جہاں پہ انہیں بروٹل جو اکثریت ہے وہ انہیں اپنا نشانہ نہ بنا سکے. یہ لڑائی بہت اہم ہے اور ہمیں بہت ہی اہم ہے پاکستان کی سروائیول کے لیے کہ ہم یہ لڑائی جیتیں, اور اس لڑائی کے باہر آنے کے بعد ہی پاکستان اور کوئی بھی ملک آگے جا سکتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہندوستان اب نیچے جانا شروع ہوا ہے. نریندر مودی کی حکومت کے دوران ہندوستان کے تمام, چاہے وہ ان کا اکانومی ہو, چاہے ان کی فورن پالیسی ہو, تمام نیچے جانا شروع ہو گئی ہے, کیونکہ وہ وہاں پہ ایک مذہبی اکثریت کے نام کے اوپر ایک ایکسٹریمزم پھیلا رہے ہیں, جس کی وجہ سے آپ دیکھیے کشمیر میں جو لوگوں کے ساتھ جس قسم کا سلوک ہوا, جو مسلمانوں کے ساتھ, خود بامبے میں جو سلوک ہو رہا ہے, جو باقی جگہوں کے اوپر ہو رہا ہے. سو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ قائد اعظم محمد علی جناح بالکل واضح تھے اپنے پیغام میں. اگر انہیں کوئی نہیں سمجھنا چاہ رہا تو وہ تو ہماری غلطی ہے, اور قائد اعظم کے اس پیغام کو واپس ریکلیم کرنا
قائد اعظم کے اس خواب کو ریکلیم کرنا ہی سب سے بڑی جنگ ہے اور سب سے اہم ہوگا انشاءاللہ پاکستان کے لیے. میں ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے آج یہ ڈیمپ کی یہ جو محفل سجائی, اور ہمیں ایک ایسی جو ہے وہ تحریک شروع کرنی ہے کہ جس میں قائد اعظم محمد علی جناح کا جو پیغام ہے, جو پاکستان کے بارے میں ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے, جو پاکستان کے بارے میں ان کی سمجھ ہے, وہ عام آدمی تک زیادہ آسانی سے پہنچائی جا سکے. بہت شکریہ.